اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید میری آج کی ویڈیو اصل میں ایک پیغام ہے میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں گے اور اسی پیغام سے متعلق اپنی قیمتی رائے ضرور دیجئے گا میرے بچوں اگر تم ہمیں بڑھاپے کے حال میں دیکھو اکھڑی اکھڑی چال میں دیکھو مشکل ماہو سال میں دیکھو صبر کا دامن تھامے رکھنا صبر کا دامن تھامے رکھنا کڑوا ہے یہ گھونٹ پر چکھنا اف نہ کہنا غصے کا اظہار نہ کرنا ہمارے دل پر کبھی وار نہ کرنا ہاتھ ہمارے گھر کمزوری سے کانپ اٹھیں اور کھانا ہم پر گر جائے تو ہمیں نفرت سے مت تکنا لہجے کو بیزار نہ کرنا بھول نہ جانا ان ہاتھوں سے تم نے کھانا کھانا سیکھا ہے جب تم کھانا ہمارے کپڑوں اور ہاتھوں پر مل دیتے تھے ہم تمہارا بوسہ لے کر ہنس دیتے تھے کپڑوں کی تبدیلی میں گر دیر لگا دیں یا تھک جائیں ہمیں سست اور کاہل کہہ کر اور ہمیں بیمار نہ کرنا بھول نہ جانا کتنے شوق سے تم کو رنگ برنگے کپڑے پہناتے تھے ایک ایک دن میں دس دس بار بدلواتے تھے ہمارے یہ کمزور قدم گر جلدی جلدی اٹھ نہ پائیں ہمارا ہاتھ پکڑ لینا تم تیز اپنی رفتار نہ کرنا بھول نہ جانا ہماری انگلی تھام کے تم نے پاؤں پاؤں چلنا سیکھا ہے ہماری باہوں کے حلقے میں گرنا اور گر کر سنبھلنا سیکھا ہے جب ہم باتیں کرتے کرتے رک جائیں خود کو دہرائیں ٹوٹا ربط پکڑ نہ پائیں یادیں ماضی میں کھو جائیں آسانی سے سمجھ نہ پائیں ہمیں نرمی سے سمجھانا ہم سے مت بیکار الجھنا اکتا کر گھبرا کر ہمیں ڈانٹ نہ دینا دل کے کانچ کو پتھر مار کے کرچی کرچی بانٹ نہ دینا بھول نہ جانا جب تم ننے منے سے تھے ایک کہانی سو سو بار سنا کرتے تھے اور ہم کتنی چاہت سے ہر بار سنایا کرتے تھے جو کچھ دہرانے کو کہتے ہم دہرایا کرتے تھے گر ہم جلدی سمجھ نہ پائیں وقت سے کچھ پیچھے رہ جائیں ہم پر حیرت سے مت ہنسنا اور کوئی فکرہ نہ کسنا ہمیں کچھ مہلت دے دینا شاید ہم کچھ سیکھ سکیں بھول نہ جانا ہم نے برسوں محنت کر کے تم کو کیا کیا سکھلایا تھا کھانا پینا چلنا پھرنا ملنا جلنا لکھنا پڑھنا اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اس دنیا کی آگے بڑھنا ہماری کھانسی سن کر گر تم سوتے سوتے جاگ اٹھو تو ہمیں تم جھڑکی مت دینا یہ نہ کہنا جانے دن بھر کیا کیا کھاتے رہتے ہیں اور راتوں کو کھوں کھوں کر کے شور مچاتے ہیں بھول نہ جانا ہم نے کتنی لمبی راتیں تم کو اپنی گود میں لے کر ٹہل ٹہل کر کاٹی ہیں گر ہم ایک دن کہہ دیں اب جینے کی چاہ نہیں یوں ہی بوجھ بنے بیٹھے ہیں کوئی بھی ہمراہ نہیں تم ہم پر ناراض نہ ہونا جیون کا یہ راز سمجھنا برسوں جیتے جیتے آخر ایسے دن بھی آ جاتے ہیں جب جیون کی روح تو رخصت ہو جاتی ہے سانس کی ڈوری رہ جاتی ہے شاید کل تم جان سکو گے اور ہمیں پہچان سکو گے گرچہ جیون کی اس دوڑ میں ہم نے سب کچھ ہار دیا ہے لیکن ہمارے دامن میں جو کچھ تھا تم پر وار دیا ہے تم کو سچا پیار دیا ہے جب ہم مر جائیں تو ہمیں ہمارے پیارے رب کی جانب چپکے سے سرکا دینا اور دعا کی خاطر ہاتھ اٹھا دینا ہمارے پیارے رب سے کہنا رحم ہمارے والدین پر کر دے جیسے انہوں نے بچپن میں ہم کمزوروں پر رحم کیا تھا بھول نہ جانا میرے بچوں جب تک ہم میں جان تھی باقی خون رگوں میں دوڑ رہا تھا دل سینے میں دھڑک رہا تھا خیر تمہاری مانگی ہم نے ہماری ہر ایک سانس دعا تھی بھول نہ جانا میرے بچوں بھول نہ جانا میرے بچوں